अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम गौतम बुद्ध जो है हमारा जो है उर्दू 8th क्लास की जो उर्दू टेक्स्ट के 83 पेज पे हमारा एक लेसन है गौतम बुद्ध। तो ये हम आज पढ़ेंगे। तो जो है इसका जो नीचे लिखा हुआ डेट्स दिए हैं कुछ, ये 563 से लेकर 483 कबल मसीह यानी ईसा अलैहिस्सलाम से पहले इनका जन्म हुआ था हिंदुस्तान के शुमाली हिंदुस्तान में। और ये एक बड़े रूहानी बुज़ुर्ग थे और इन्होंने ही बौद्ध मज़हब जो है बुद्धिज़्म जिसे हम कहते हैं उसकी बुनियाद डाली है। तो इनकी ज़िंदगी के बारे में इसमें कुछ इन्होंने लिखा है, तो इसे हम साथ साथ पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से हम कोशिश करते हैं इसे पढ़ने की और समझने की। गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ था। तो इसका जो असली नाम था सिद्धार्थ था। गौतम वो बुद्ध मत के बानी हैं। वो बुद्ध मत जो है एक मज़हब है उसके बानी है, मतलब उन्हीं के ने ये मज़हब जो है इसकी बुनियाद डाली है, जो दुनिया के मज़ाहिब में से एक है। दुनिया के जो मुख्तलिफ़ मज़ाहिब हैं, मज़हब हैं, मज़हब की जमा मज़ाहिब हैं, इनमें से एक है। जैसे इस्लाम है, ईसाईयत है, सिख इज़्म है, बाकी जो मज़हब हैं तो उनमें एक बुद्ध मज़हब भी हिंदुइज़्म है। हिंदुओं से इनका मज़हब थोड़ा मिलता जुलता है, लेकिन ये थोड़ा अलग है इनसे। तो जो सिद्धार्थ था कपिल वस्तु के राजा का बेटा था। तो गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ, और एक कपिल वस्तु एक राजा था, एक बादशाह था, उसका बेटा था, जो नेपाल की सरहदों के नज़दीक शुमाली शहर का शुमाली हिंदुस्तान का एक शहर है। तो सिद्धार्थ जो था, जो कपिल वस्तु जगह है शुमाली हिंदुस्तान के का एक शहर है कपिल वस्तु, वहाँ का जो था राजा बादशाह उसका बेटा था। तो ये नेपाल की सरहदों के नज़दीक शुमाली हिंदुस्तान का एक शहर है। सिद्धार्थ जिसकी ज़ात गौतम, जो सिद्धार्थ था इसकी जो ज़ात थी वो गौतम थी, और कबीला था जिस कबीले से जिस ट्राइब से ये ताल्लुक़ रखता था वो था शाक्या। नेपाल की मौजूदा सरहदों के बीच, जो इस वक्त की जो नेपाल जो मुल्क है शुमाली हिंदुस्तान में, उनकी एक सरहदों के बीच लंबाई एक मकाम है। लंबाई के मकाम पर 563 कबल में से 563 बिफोर BC में पैदा हुआ। ईसा अलैहिस्सलाम से पहले 563 में वहाँ ये पैदा हुआ। लंबाई के 19 बरस की उम्र में उनकी शादी अपनी हम उम्र मामूज़ाद बहन से हुई। जब ये 19 बरस के थे तो इनकी शादी जो थी अपनी मामूज़ाद यानी इनके जो मामा थे, अपनी माँ के जो इनके भाई थे उनकी बेटी से इनकी शादी हुई थी 19 बरस की उम्र में। शाही महल में पुरतईश यानी ऐश व अशरत की ज़िंदगी गुजार रहे थे, क्योंकि ये शहज़ादे थे। तो शाही महल जो था इनके बाप का महल, बादशाह का महल, तो उसमें जो थे पुरतईश ऐश व अशरत के माहौल में इनकी परवरिश हुई। लेकिन वो इस माहौल का खोगर नहीं हुए। लेकिन इनको ये माहौल बिल्कुल पसंद नहीं था। उनको ये ऐश व अशरत की ज़िंदगी से कोई मज़ा नहीं आया। वो बेकल रहते थे, वो बेकरार रहते थे, बिल्कुल वो परेशान रहते थे, बेकरार यानी मायूस रहते थे। उन्होंने मुशाहिदा किया, क्या मुशाहिदा किया कि बेशतर इंसान गरीब हैं। जब उन्होंने देखा अपने महल से बाहर, उन्होंने देखा बाहर के लोगों की तरफ देखा, तो उन्हें लगा कि अक्सर लोग जो हैं बेशतर वो गरीब हैं, बहुत गरीब हैं, और इस महरूमी के सबब मुसलसल अब्तलाओं यानी मुसीबतों में गिरे रहते हैं। गुर्बत की वजह से वो मुसीबतों के में गिरे रहते हैं। हत्ता कि अहले सरोद भी अक्सर मायूस और नाखुश रहते हैं। उसने ये भी देखा, एक तरफ तो गरीब गुर्बत की वजह से मुसीबतों में गिरे रहते हैं, और जो अहले सरवत यानी अमीर लोग हैं वो भी अक्सर मायूस और नाखुश रहते हैं। दौलत होने के बावजूद, अच्छी अच्छी चीज़ें होने के बावजूद, ऐश व अशरत की ज़िंदगी होने के बावजूद वो नाखुश रहते हैं। वो भी नाखुश रहते हैं, परेशान रहते हैं। उन्हें भी कोई ना कोई गम हमेशा परेशान करता रहता है। नेज़ हर शख्स बीमारी का शिकार होता और आखिरकार मर जाता है। और आखिरकार होता क्या है, अमीर हो चाहे गरीब हो, हर कोई मुसीबत में परेशानी के बाद एक बीमारी का शिकार होता है। जब ज़िंदगी के आखिरी दिन आते हैं हर शख्स के, आखिरकार मर जाता है, और वो परेशान होकर, बीमार होकर इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। सिद्धार्थ ने गौर किया,
انہوں نے کیا دیکھا کہ کیا کوئی ایسی کیفیت بھی ہے جو ان عارضی مسرت سے جو بالآخر موت سے. تو یہ سوچنے لگا کہ کوئی ایسی کیفیت، کوئی ایسی حالت، کوئی چیز ہو سکتی ہے جو یہ عارضی مسرتیں ہیں زندگی کی، جو عارضی خوشیاں ہیں، چاہے دولت ہو، شہرت ہو، یہ بھی ساری عارضی ہے، غربت ہو، یہ بھی عارضی ہے. تو ان سے کوئی ایسی چیز ہو جو ان سب سے مبرہ ہو، ان چیزوں سے جو بالکل خالی ہو، تو بیماری سے پامال ہو جاتی ہیں. تو آخر کوئی ایسی کیفیت جس سے تھوڑا بہت ذہن کو، روح کو سکون ملے، جو ان مصیبتوں سے، دنیا کی جو مصیبتیں ہیں، جو بیماریاں ہیں، ان سے جو پامال ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہے زندگی. تو اس سے کوئی ایسی چیز مورہ ہو اور دائمی مسرت کی حامل ہو، کوئی جو ان دنیاوی جو پریشانیوں سے خالی ہو، مورہ خالی ہو، دائمی مسرت یعنی ہمیشہ کے لیے جو خوشی دے. کوئی ایسی چیز کیا ہو سکتی ہے دنیا میں. تو اس کی کھوج میں وہ لگے، اس کے سوچ میں وہ لگ گئے. کہتے ہیں 29 برس کی عمر میں، یعنی 29 ایئرس کی جب ایج تھی ان کی، گوتم نے اپنی ازدواجی زندگی سے کنارہ کشی کی. انہوں نے جو اپنی ازدواجی، جو ان کی بیوی تھے، اسے چھوڑ دیا کا فیصلہ کیا اور خود کو سچ کی تلاش کے لیے وقف کیا. تو اور یہ سچ کی تلاش میں گھر چھوڑ دیا انہوں نے، محل چھوڑ دیا، اپنی بیوی کو چھوڑ دیا. جب یہ 29 برس کے تھے، 29 ایئرس کے تھے، وہ محل سے روانہ ہو گئے. محل چھوڑ دیا انہوں نے، اپنی بیوی، اپنے 9 مولود بچے اور تمام دنیاوی آسائشات کو ترک کر دیا. جو ان کا نیا جو بچہ پیدا ہوا تھا، بالکل چھوٹا سا بچہ، تو اسے 9 مولود جو ابھی بالکل نیا پیدا ہوا تھا، تو اسے بھی چھوڑ دیا. اور جو دنیائی آسائشات تھیں ان کو اس محل میں، تو وہ بھی انہوں نے چھوڑ دی اور وہ نکل پڑے گھر سے سچائی کی تلاش میں. وہ ایک مفلس یوگی بن گئے، بالکل وہ مفلس یوگی، یعنی جو یوگ جو ہوتا ہے ان کا، یہ یوگی بن گئے. کچھ وہ میڈیٹیشن کرتے ہیں، وہ جنگلوں میں لوگوں سے دور رہتے ہیں، جو یوگی ہوتے ہیں. تو وہی یہ بن گیا مفلس. اس کے پاس کچھ نہیں تھا، اس نے اپنے ساتھ کوئی چیز ساتھ نہیں لی. کچھ عرصہ انہوں نے اس دور کے مشہور یوگی علماء سے حاصل کیا. کچھ وقت انہوں نے اس دور کے مشہور یوگی علماء سے علم حاصل کیا. تو اس وقت جو یوگی تھے، جو یہ یوگی ہوتے ہیں، جو یہ نکلے ہوتے ہیں گھروں سے، کہیں جنگلوں میں ہوتے ہیں یہ، اور تو پھر جنگلوں میں یہ عبادت، آنکھیں بند کر کے سوچنے، وہ اپنے طریقے سے کچھ ایکسرسائز جو یوگا ہوتا ہے وہ کرتے ہیں، اور کچھ اپنے خیالوں میں کھو جاتے ہیں. تو وہی علم اس نے حاصل کیا اس وقت کے جو یوگی عالم تھے. ان کے افکار سے مکمل آگاہی حاصل ہو جانے کے بعد انہوں نے انسان کے غیر اطمینان بخش مسائل کے اپنے حل وضع کیے. جو ان کے تھے افکار، یعنی فکر کی جمع، جو ان لوگوں کی فکر تھی، جو انہوں نے اس بارے میں سوچا تھا، سچائی کی تلاش میں جو یہ کوشش کر رہے تھے، تو ان سے جو ان کو علم حاصل ہوا، انہوں نے غیر اطمینان بخش مسائل کے اپنے حل وضع کیے. تو جو یہ مسائل ہیں زندگی کے، پریشانیاں، غم، تو ان کو جو ہے غیر اطمینان بخش، جو اطمینان نہیں دیتی ہیں، ان کے جو مسائل جو تھے، ان کے حل وضع کیے، ان کے حل نکالنے کی کوشش کی. یہ خیال عام ہے کہ انتہا درجے کا ذہن سچ کے راستے کو ہموار کرتا ہے. تو یہ خیال جو ہے عام ہے کہ انتہا درجے کا ذہن، بہت ہی قابل ذہن جو ہے سچ کے راستے کو ہموار کرتا ہے. جو سچ کا راستہ ہوتا ہے اسے وہ ہموار کرتا ہے، سیدھا کرتا ہے. گوتم نے خود کو بھی ایک سنیاسی بننے کی کوشش کی. انہوں نے خود ایک سنیاسی، یعنی بالکل ساری دنیا کو چھوڑ کر، سارے لوگوں کو بستیوں کو چھوڑ کر، ایک دور بیابانوں میں، جنگلوں میں ایک خود کو ایک سنیاسی بنا کر اپنی ایک کوشش کی، اور کئی سالوں فاقہ کشی اور خود اذیت کے مراحل سے گزرتے رہے. تو جب یہ سنیاسی بنے تو
لوگوں سے دور، بستیوں سے دور، تو یہ فاقہ کشی بھی کرتے رہے، ان کو کھانے کو کچھ نہیں ملتا، اور خود اذیت یعنی اپنے آپ کو یہ عذاب دیتے تھے، تو اس عذاب کے مراحل سے اس دور سے بھی گزرتے رہے۔ آخر کار اس سے ادراک ہوا کہ جسم کی اذیت دینے سے ذہن میں ابہام پیدا ہو۔ آخر کار ان پہ یہ سچ ظاہر ہوا، ادراک ہو، یہ معلوم ہوا کہ جسم کو جب ہم اذیت دیتے ہیں تو ذہن میں ابہام پیدا ہوتے ہیں، تو بہت سے شک و شبہات جو ہیں ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، شک و شبہات، اس لیے یہ ریاضت انہیں سچ کی قربت نہ دے سکی۔ جو یہ تجربہ انہوں نے کیا تھا، جو یہ کیا تھا کہ اپنے آپ کو سنیاسی بنا کر اپنے آپ کو تکلیف دینا، فاقہ کشی کرنا، تو اس سے بھی ان کو جو سچ کی قربت، یہ سچ کے قریب نہیں آ سکے، سچ کے پاس قربت یعنی اس کے نزدیک نہیں آ سکے، اس کے ساتھ نہیں آ سکے۔ چنانچہ انہوں نے پھر سے باقاعدہ خوراک لینی شروع کی اور فاقہ کشی کو ترک کیا۔ تو اس کے بعد انہوں نے پھر سے خوراک لینی شروع کی، غذا لینی شروع کی، کھانا پینا شروع کیا، اور فاقہ کشی جو تھی اسے ترک کر دیا، اسے چھوڑ دیا۔ تو یہاں تک ہم آج اس کو تھوڑا سا پڑھا ہم نے، اس کو آپ دوبارہ سے بھی اپنی ٹیکسٹ بک جو ہے اس پہ پڑھیں گے، اس کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ 83 پیج سے شروع ہوتا ہے۔ تو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، کل انشاءاللہ دوسرے ویڈیو میں ہم اس سے آگے سے پڑھنے کی پڑھیں گے۔ تب تک آپ اپنے گھروں میں رہیں گے، اپنے صحت کا خیال رکھیں گے اور اپنی پڑھائی کا بھی خیال رکھیں گے۔ اللہ آپ کو اپنے حفاظت میں رکھے۔ اللہ حافظ۔